फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं गाजर के हलवे की रेसिपी। तो आज मेरी जो रेसिपी है गाजर के हलवे की, ये आप 10 किलो भी इजीली बना सकते हैं। मेरी इस रेसिपी से ज़रूर फॉलो कीजिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे और आबाद होंगे। तो जी जनाब, मैं आज आपके साथ जो है ना गाजर के हलवे की बहुत ही ज़बरदस्त हलवाई स्टाइल में रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। और इतनी आसान ये रेसिपी है कि आपने आज तक इतनी आसान रेसिपी शायद ही देखी होगी और बनाई होगी। तो इंशाल्लाह आपको मेरी ये रेसिपी आसान अच्छी लगेगी। गाजर का हलवा आपको पता है ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और सर्दियों में तो इसे बहुत ही घरों में बनाकर इस्तेमाल किया जाता है और खाना भी चाहिए। ठंडा ठंडा हलवा गर्म सर्दियों में ये ठंडा भी खाया जाता है, गर्म भी खाया जाता है। तो इसके बेशुमार फ़ायदे हैं, उसकी तो हम बात करें भी तो वो कम है जितनी फ़ायदों की बात की जाए। अच्छा जी, मैंने गाजरों को धो लिया था अच्छे से, और गाजरों को हमने पहले ही धो लेना है। उसके बाद हमने इसे छील लेना है और अब मैं इसे कद्दूकश करूंगी। ठीक है, कद्दूकश जो लेना है वो बारीक दाने वाला नहीं लेना, जो मोटे दंदों वाला होगा कद्दूकश आपने उससे करना है। कुछ लोग प्रेशर में भी इसे गाजरों को कर लेते हैं, लेकिन मैं गाजर का हलवा इस तरह से बनाने के हक में नहीं हूँ कि आप उसको इंस्टेंट तैयार करें और उसका फिर जायका भी अच्छा नहीं होता। जो रेसिपी मेहनत से तैयार होती है जायका भी उसी का होता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके लाइक कम होते हैं लाइक करने से, और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करने से हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें। मिलती हूँ मैं कद्दूकश करने के बाद। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं ऐसे इसे जो है ना आपके सामने थोड़ा सा करके भी दिखा देती हूँ। ये मैंने मोटे वाला कद्दूकश लिया है। 1 किलो मेरी गाजरें हैं, मोटी मोटी गाजरें हलवे के लिए। मैंने बोला था मुझे गाजरें चाहिए, तो उसने मुझे मोटी मोटी सब्जी वाले ने गाजरें दे दी, तो इसलिए ये 1 किलो हैं। अब अपने अंदाजे से जितनी आपकी रेसिपी होगी आप उसी हिसाब से फिर काम करेंगे, इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ करेंगे। आज हम खोए के बगैर जो ना ये गाजर का हलवा आपको बनाना सिखा रहे हैं। बाज़ार का खोया बिल्कुल भी हम इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे गाजरों को मैंने कद्दूकश कर लिया है, आपके सामने है कितने अच्छे से ये कद्दूकश हो चुकी हैं, और जैसे मैं बता रही थी मोटी मोटी ऐसे ही कद्दूकश की हैं। तो चलें अब इसे पकने के लिए रखते हैं। तो यहाँ पे हमने जो है ना कढ़ाई ले ली है, थोड़ा सा खुला बर्तन यूज़ करेंगे और कढ़ाई गर्म हो चुकी है। देखें, कोई भी मैंने ऑयल नहीं शामिल किया, कोई घी नहीं डाला भी, ना ही कोई पानी शामिल किया है। तो फ्रेंड ये देखें आपके सामने है, कढ़ाई में मैंने गाजरें शामिल कर दी हैं कद्दूकश की हुई। तो अब हम इसे जो है ना कुछ देर के लिए ऐसे ही पकाएंगे। इसमें कोई मैंने पानी शामिल नहीं किया, और जस्ट गाजरें हैं। और गाजरें हमने पहले अच्छे से धो लेनी है, बाद में हमने कद्दूकश करने के बाद इसको वॉश नहीं करना, वरना फिर जो है ना वो इसका पानी ख़त्म नहीं होगा। अब ये कुछ देर के लिए ऐसे ही पकेंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको एक बार इसकी मैं लुक चेक करवा दूं कि इसका पानी कैसे जो है ना वो कलर चेंज होना शुरू हो गया है, गाजरों ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब हम इसमें आहिस्ता आहिस्ता बाकी के इंग्रेडिएंट्स शामिल करना शुरू करेंगे। ये गाजर का हलवा अपने ही पानी में तैयार हो रहा है, कोई इसमें मैंने पानी ऐड नहीं किया, कोई घी ऐड नहीं किया। मैं थोड़ा सा चम्मच की मदद से आपको हिला के भी दिखाती हूँ। ये देखें, आप चेक कर सकते हैं इतनी की ये आसान रेसिपी है ना गाजर के हलवे की। और इसमें गाजर का जो कलर है वो भी बहुत ही फ्रेश रहता है, ना ही ये कोई जुड़ रहा है। बस आपने कढ़ाई का इंतखाब, बर्तन का इंतखाब, अच्छे बर्तन का इंतखाब करना है। नॉन स्टिक में भी आप बना सकते हैं, सिल्वर में भी आप बना सकते हैं। अच्छा ये देखिए फ्रेंड, ये मैंने जो है ना घर में ही खोया मैं बना रही हूँ, तैयार कर रही हूँ। कब से ये जो है ना तैयार हो रहा है, लेकिन अब आपको दिखा रही हूँ। बाज़ार का खोया मैं यूज़ नहीं करती गाजर के हलवे में, उसके आपको पता ही है कितने नुकसान होते हैं। ये सिंपल 1 kg मैंने दूध लिया, उसे मैंने पकने के लिए रख दिया
اور تقریباً یہ 2 گھنٹے سے پک رہا ہے. بالکل یہ جو ہے نا وہ گھر کا بہت اچھا ہمارا طاقتور کھویا تیار ہو رہا ہے. جب تک کے لیے حلوہ تیار ہوگا تب تک کہ ہمارا کھویا مزید ریڈی ہو جائے گا، اور پھر آپ کے سامنے میں شامل کروں گی. تو فرینڈ یہاں پہ میں جو ہے نا میٹھا شامل کر رہی ہوں، چینی شامل کر رہی ہوں 1 کپ. آپ چینی حسب ضرورت حسب ذائقہ لیں گے. میں تو چینی جو ہے نا وہ بہت کم استعمال کرتی ہوں. چینی استعمال کم ہی کرنی چاہیے، یہ ہماری صحت کے لیے بھی اچھی نہیں ہے اتنی زیادہ. اور گاجر کے حلوے میں بہت زیادہ میٹھا ہو تو پھر وہ کھایا نہیں جاتا، تو مناسب ہی میٹھا ہو تو پھر اس کو کھانا بھی آسان ہوتا ہے. چلیے اب میں اسے مکس کرتی ہوں. تو فرینڈ اس کو یہاں پہ ہم زیادہ مکس نہیں کریں گے، اسے بھی کچھ ٹائم کے لیے پھر دم پہ رکھ دیں گے. چینی بھی اپنا پانی چھوڑے گی اور پھر اس میں باقی انگریڈینٹس شامل کریں گے کچھ ٹائم بعد. دیکھیں فرینڈز حلوے کی جو ہے نا لک نکل رہی ہے، اور ماشاءاللہ سے سبحان اللہ بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے. پھر بھی میں اس میں جو ہے نا الائچی شامل کر رہی ہوں، 2 سے 3 عدد سبز الائچی. اور یہاں میں کچھ بادام شامل کر رہی ہوں. آپ ڈرائی فروٹ کوئی بھی آپ کے پاس ہے جو آپ پسند کریں وہ آپ شامل کر سکتے ہیں، میوے بھی ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھیں گاجروں کا کلر جو ہے نا وہ تبدیل ہو چکا ہے، لیکن ابھی ہم نے اس میں 2 انگریڈینٹس اور شامل کرنے ہیں. اب میں اسے پھر سے مکس کر رہی ہوں. ماشاءاللہ سبحان اللہ ہمارے حلوے کی خوشبو بھی اتنی اچھی آ رہی ہے. اور ریڈ کلر کا گاجر کا حلوہ ہے، نہ تو یہ بلیک ہوا ہے نہ ہی یہ جو ہے نا بہت زیادہ وہ کیا کہتے ہیں گندا سا کلر آ جاتا ہے. مجھے وہ حلوے کا کلر پسند نہیں ہے گاجر کے حلوے کا، مجھے فریش ریڈ کلر ہی گاجر کے حلوے کا پسند ہے. تو یہ آپ کے سامنے ہے. اچھا تو فرینڈز یہاں پہ میں جو ہے نا 1 سے 1.5 ٹیبل اسپون پیور اصلی گھی دیسی گھی شامل کر رہی ہوں. آپ ڈالڈا یا کوئی بھی کوکنگ آئل بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ حلوے کو ٹھنڈا کھانا پسند کرتے ہیں تو پھر آپ اس میں گھی آئل وغیرہ کا کم یوز کیا کریں، جسٹ کھوئے سے ہی کام چلایا کریں، کیونکہ اتنی زیادہ چکنائی ہماری ہیلتھ کے لیے اچھی نہیں ہوتی. اور اگر آپ گاجر کے حلوے کو گرم کھانا پسند کرتے ہیں پھر اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ گرم کیا ہوا حلوہ دودھ کے ساتھ چائے کے ساتھ آپ لے سکتے ہیں. اچھا تو فرینڈز اب جو میں کھوئے والا دودھ ریڈی کر رہی تھی وہ اس اسٹیج پہ ہم شامل کر دیں گے. اس میں جب آپ یہ کھوئے والا دودھ بنائیں گے تو آپ دیکھیں گے اس کا کلر جو ہے نا وہ کمپلیٹ چینج ہو جائے گا، کیونکہ زیادہ دودھ پکانے سے اس کا کلر چینج ہو جاتا ہے، بہت ہی خوبصورت سا ہو جاتا ہے. اور اب میں آپ کو اس کی فائنل لک دکھاؤں گی. 1 انگریڈینٹ اور اس میں شامل کروں گی جو کہ حلوے میں مزید جان ڈال دے گا. یہ دیکھیں فرینڈ کیسے جو ہے نا وہ دودھ ہمارا پک چکا ہے، کھوئے والا دودھ، اور ویسے ہی حلوے کی لک آ رہی ہے جیسے کھویا ڈال کے آتی ہے. تو دیکھیں آج میں نے آپ کے ساتھ کھوئے کی بھی ایک قسم ریسپی شیئر کر دی اور گاجر کے حلوے کی بھی، لیکن ابھی ہم اس میں مزید اس کی لک کے لیے ایک چیز ایڈ کریں گے، وہ بھی نا حلوے میں جان ڈال دے گا مزید. ٹھیک ہے، تو بہت ہی آسان یہ ریسپی آپ کو بتائی ہے میں نے، مجھے امید ہے آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی میری ریسپی. تو یہ دیکھیں فرینڈز میں نے جو ہے نا چولہے کی آنچ کو آہستہ کر دیا ہے، بالکل سلو کر دیا ہے. اور اب یہاں میں بلائی شامل کر رہی ہوں، اور اس کے بعد ہم نے چولہا بند کر دینا ہے. ٹھیک ہے، جب ہمارا حلوہ پیندا چھوڑنے لگے تو سمجھے حلوہ ہمارا تیار ہے، اور ہم نے چولہا بند کر دینا تاکہ یہ بلائی میلٹ نہ ہو، اور اسے مکس کر دینا ہے. اور آپ کو میں اب ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں، پھر آپ دیکھیں حلوے کی فائنل لک کیسی لگی آپ کو. فرینڈز یہ دیکھیں ہمارا حلوہ تیار ہو چکا ہے. یہ جو آپ کو تھوڑا سا نظر آ رہا ہے یہ اس میں دیسی گھی ہے.
ٹھیک ہے، یہ اس کی نشانی ہے. گھی ہمارا جو ہے نا وہ باہر آ گیا ہے. آپ گھی جو ہے نا میں اسی لیے بتا رہی تھی کہ کم یا زیادہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں جیسا آپ کے گھر میں پسند کیا جاتا ہے. اوور آل حلوہ ماشاءاللہ ہمارا ریڈی ہے. وہ دیکھا ہے کتنی جلدی بن گیا، کوئی ہم نے اس کو سٹیم نہیں لگائی اور ہم نے بہت ہی آسان طریقے سے گاجر کے حلوے کی ریسپی تیار کر لی ہے. تو یہ آپ کے سامنے ہے. سو فرینڈ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ ہمارا جو ہے نا گاجر کا حلوہ تیار ہو چکا ہے، آپ کے سامنے ہے. بالکل پیور گھر کی سب چیزیں شامل کی ہیں. تو امید ہے آپ کو میری یہ حلوائی سٹائل گاجر کے حلوے کی ریسپی پسند آئی ہوگی. یہ دیکھیں میں آپ کو چیک کرواتی ہوں. یہ دیکھیں گائز، آپ کے سامنے کوئی بھی ہم نے اس میں کھویا وغیرہ شامل نہیں کیا. تو اس کی لک دیکھیں، بالکل جو ہے نا جیسے گاجر کا حلوہ کھویا ڈال کے آپ لوگ بناتے ہوں گے، اس سے جو ہے نا کہیں اچھی اس کی لک ہے. اور یہ تو جب آپ بنائیں گے تو تب بھی آپ میری ریسپی کی تعریف کریں گے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ سے پھر سے کسی نئی ریسپی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.